जो जिंदगी अजीज हो ये हमको दी गई है आखिरत को संवारने के लिए। आखिरत की जिंदगी बाद वाली जिंदगी, दुनिया की जिंदगी आज वाली जिंदगी, यानी दुनिया हमारे लिए आज है और आखिरत आने वाला कल है। तो समझदार आदमी वही होगा जो आज अपने शुभ में इस चीज़ के
हर जान ये देखे उसने कल के लिए क्या भेजा। वत्तकुल्ला, फिर फरमाया अल्लाह से डरो, इन्नल्लाह खबीरुन बिमा तअमलून, अल्लाह ताला को तुम्हारे तमाम कामों की खबर है। यानी जो कुछ तुम कर रहे हो, दुनिया की नजर से कुछ काम हमारे छुपे रहते हैं। घर में हम जो करते बाहर वालों को नहीं मालूम, बाहर जो करते घर वालों को नहीं मालूम, और कई काम तो ऐसे रहते दोनों की नजर से छुपा के करते, किसी को भी नहीं मालूम समझते। और होता भी यही है, कुछ काम ऐसे होते हैं कोई जानता है, कुछ काम ऐसे तो कोई नहीं जानता, कुछ काम ऐसे होते हैं दोनों भी नहीं जानते, लेकिन अल्लाह ताला खबीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह को तुम्हारे तमाम कामों की खबर है। क्योंकि नहु अक़रबु इलैही मिन हब्लिल वरीद, अल्लाह ताला फरमा रहा है तुम्हारी शहर से ज्यादा करीब है। तो जो जात तुम्हारी जान से ज्यादा तुम्हारे करीब हो, उसको क्या हर बात की खबर नहीं होगी। तो अज़ीज़ाने गिरामी, ये आयत पाक के हवाले से मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमको जैसे इस आयत में तरगीब दिलाई है कि हम गद यानी आने वाले कल के लिए तैयारी करें, तो उसके मौके भी अल्लाह ने हमको अता फरमाए। अब 11 महीने इंसान के लिए रोज एक नया मौका है, लेकिन बाज मौके अजीम होते हैं, आदमी उसको मिस कर दे तो उसका बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। तो ऐसे ही साल में आखिरत की इस्लाह और आखिरत कि कामयाबी के हवाले से सुनहरी मौका है माह रमजान मुबारक, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने माह रमजान में बेहद हिसाब अजर सवाब देने का अपने बंदों से वादा फरमाया है। उनके लिए अल्लाह ताला खैर और भलाई के रास्ते खोल देते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते, जो भी उसके फजाइल हैं इंशाल्लाह अपने मौके पर बयान होंगे। आज मैं आप तमाम हजरात को सिर्फ इस बात की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ अपनी इस गुफ्तगू से कि माह रमजान शरीफ एक एक दिन हमसे करीब होते जा रहे हैं, तो एक अहम मौका है ना, एक सुनहरी मौका है। आप दुनिया में देखते हैं कि इंसान के लिए जब कोई अहम मौका होता है तो उसकी बहुत पहले से वो तैयारी करता है। अब हमारे मुसलमानों की जिंदगियों में तो आमतौर पर जो देखा जा रहा है, अहम तरीन मौका शादियां होती हैं। अब देखो बड़ा हमारे पास इसका अहतमाम है, शादी यकीनन इंसान की जिंदगी का अहम मौका है, लेकिन जिस अंदाज से हम उसके लिए तैयारी करते हैं और जो उसके अंदर ऐसे गैर शरई उमूर और ऐसी गैर जरूरी बातें जो नहीं शामिल होना चाहिए उसको शामिल कर लेके उस हवाले से इसको बड़ा अहम बना लिया। मसलन धूम भड़ाका बहुत करना, बहुत ज्यादा खर्चा करना, बहुत दिखावा करना, तो हम समझते शादी हमारी कामयाब। वरना आप अगर अल्लाह वालों की जिंदगियां उठाकर देखें, सबसे बढ़कर तो हमारे सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुज़ूर ने एक नहीं दो नहीं 11 जो है अजवाज किए, और उनके साथ जो हुज़ूर की जो शादियां हुई आप देख लें कि उसको किस सादगी के साथ प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अंजाम दिया। और खुद सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शहजादी है सैयदतु निसाउल आलमी सैयदा फातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला, उनकी शादी जो सरकार की सबसे चहेती साहिबजादी, तो अपने सबसे चहेते सहाबी हजरत सैयदना अली से हुजूर ने उनका अक्त किया। आप देखें किस सादगी के साथ वो अक्त जो है हुआ है, सीरत की तारीख की हदीस की किताबों में वाकया लिखे हुए हैं, उसको बयान करूंगा वक्त ज्यादा हो जाएगा। सिर्फ मैं एहसास से देना चाहता हूँ कि हमने कई चीज़ों को जिंदगी में जो बहुत अहम नहीं है अहम बना लिया है, और जो बहुत अहम है उसको गैर अहम करार दे दिया। तो इसकी वजह क्या है कि हमें जो शऊर दीनी एतबार से होना चाहिए, जो अहमियत आखिरत को हमारे पेश नज़र हमको रखना चाहिए, वो अहमियत नहीं होने की वजह से दुनिया की कई चीज़ें जो गैर अहम हैं वो हमारे नज़दीक अहम हो गई। तो अजीज़ो जानना चाहिए कि आखिरत एक मुसलमान के नज़दीक सबसे अहम तरीन चीज़ है, क्योंकि आखिरत जिसकी कामयाब हो गई वो कामयाब हो गया। और यह दुनिया की जो जिंदगी हमको दी ही इसलिए गई है कि हम आखिरत की जिंदगी को अपने कामयाब करने की कोशिश करें। वो तो अल्लाह के फजल और उसकी इनायत ही से कामयाब होगी, लेकिन अल्लाह ताला ने उसके लिए कुछ हमको तरीके बताए,
اس نے ہم کو جو احکام دیے ہیں کرنے اور نہیں کرنے کے کام بتائے ہیں، اس کو ہم کو اختیار کرنا پڑے گا آخرت کو سنوارنے کے لیے۔ تو عزیزان گرامی، ماہ رمضان شریف کے حوالے سے بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ کوئی کام انسان کی زندگی میں جب اہم ہوتا ہے تو اس کی تیاری پہلے سے ہوتی ہے، تو پہلے ہم کو یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ رمضان ہمارے لیے اہم ہے۔ تو یقیناً اہم ہے، ہر مسلمان مانتا ہی ہے، لیکن بعض لوگ اہم تو مانتے ہیں لیکن کسی اہم کام کے لیے جیسی تیاری درکار ہے ویسی تیاری نہیں کرتے۔ تو رمضان شریف کے حوالے سے کیا تیاری کرنا چاہیے، تو اس میں کچھ اہم پوائنٹس میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر اس کو آپ پیش نظر رکھیں اور اس کے مطابق تیاری کریں تو انشاءاللہ بہت آپ کو رمضان شریف میں آسانی اور فائدہ ہوگا۔ پہلی بنیادی بات ہمارے دین میں یہ ہے کہ ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہے۔ انما الاعمال بالنیات، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد پاک ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ یعنی عمل تو انسان کرتا ہی رہتا، عمل کا بدلہ اس کو جو ملے گا نیتوں کی بنیاد پر ملے گا، جیسی اس کی نیت ہوگی ویسا بدلہ ملے گا، نہ کہ عمل کے صرف ظاہر پر۔ کیونکہ کئی ایسے لوگ ہیں جو عمل تو بڑا اچھا دلکش دینی اعتبار سے کرتے ہیں لیکن نیت اللہ جانے ان کی کیسی ہے۔ اگر کوئی شخص بہت عمل کر رہا ہے لیکن اس کی نیت جیسی درکار ہے اس عمل کے لیے ویسی نہیں ہے، تو عمل ڈھیروں ہونے کے باوجود اس کو کوئی بدلہ نہیں ملے گا۔ لیکن ایک شخص ہے عمل خلیل کر رہا ہے، تھوڑا کر رہا ہے لیکن اس کی نیت خالص ہے، اخلاص ہے اس کی نیت میں، تو اس کا وہ تھوڑا عمل بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہے۔ یہ ایک بنیادی فرق کو سمجھ لیں۔ تو رمضان شریف کے حوالے سے ہم کو حسن نیت اختیار کرنا چاہیے، اچھی نیت۔ اچھی نیت کسے کہتے ہیں؟ ایک مسلمان کے نزدیک اچھی نیت یہ ہے کہ اس کا ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا، اس کے رسول کی رضا اور ان کی خوشنودی کے لیے ہو۔ مسلمان کا دنیا کا کام بھی اگر کوئی ہے تو اس میں نیت یہ ہونی چاہیے اس سے میرا رب راضی ہو۔ مثلا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ روزی کمائے، ایک انسان کے لیے ضروری ہے، مسلمان کے لیے نہیں۔ ہر انسان کو اپنی زندگی گزارنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے نا، تو کچھ نہ کچھ پیشہ کرتا ہے، کوئی ملازمت کر رہا ہے، کوئی تجارت کر رہا ہے، کوئی مزدوری کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، یہ ضرورت ہے انسان، مسلمان بھی کر رہا ہے، غیر مسلم بھی کر رہا ہے، سب کو کرنا ہے۔ لیکن جب ایک مسلمان اپنی روزی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی نیت کیا ہوتی ہے آپ کو معلوم، اور یہ ہونی چاہیے کہ اس سے جو کچھ بھی مجھے حاصل ہوگا اس سے میں اللہ تعالیٰ کے اور اس کے بندوں کے حقوق کو ادا کروں گا، اور جو کچھ بچ رہے گا اس کو اچھے کاموں میں خرچ کروں گا جس سے اللہ راضی ہو جائے، رسول راضی ہو جائے۔ تو کما تو انسان رہا ہی ہے، لیکن اس کی نیت یہ ہو جائے تو پھر اس کمانے پر بھی اس کو ثواب ملے گا اور خرچ کرنے پر بھی ثواب ملے گا۔ تو حسن نیت کی بڑی اہمیت ہے، اخلاص کی بڑی اہمیت ہے ہر کام میں، چاہے دین کا ہو، دنیا کا ہو۔ ایک مسلمان کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ میرے اس عمل سے میرا رب راضی ہو، اس کے رسول خوش ہوں۔ تو رمضان شریف میں بہت سارے اعمال ہم کریں گے انشاءاللہ، روزے رکھیں گے، تراویح پڑھیں گے اور صدقات خیرات کریں گے، اللہ توفیق دیا تو تہجد گزاری بھی کریں گے، جن کو توفیق ہوگی اعتکاف بھی کریں گے، صدقہ فطر بھی دیں گے، سارے اعمال جو خاص رمضان سے تعلق رکھتے ہیں جس کو مسلمان انجام دیتے ہیں۔ تو ہماری نیت ان تمام کاموں میں پہلے یہ ہونی چاہیے کہ میں یہ سارے کام انشاءاللہ انجام دوں گا، یعنی حوصلہ ہونا چاہیے مسلمان کے اندر رمضان کے حوالے سے، اور یہ بات سمجھنا چاہیے کہ یہ رمضان جو ہے ہم کو جو نصیب ہوگا انشاءاللہ تو اس میں یہ سب کام ہم پر گزریں گے، کیونکہ اسی کے لیے رمضان۔ اگر کوئی دنیاوی حوالے سے نیت بنا کے رکھے، کئی لوگوں کا سیزن رہتا ہے اس میں بہت سارے جو ہے ان کے لیے مواقع ہوتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آدمی نیت بنائے کہ یہ موقع ہے میں بہت اس میں کماؤں گا، لیکن ایسا نہیں کہ صرف دنیا کی خاطر کماؤں گا، بلکہ یہ کماؤں گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں، صاحب مال صاحب نصاب ہوں تو زکوٰۃ ادا کروں گا، اور اسی طرح اگر میں جو ہے اس میں نفع زیادہ حاصل کر لوں گا تو اپنے بیوی بچوں کے حقوق اور ذمہ داریوں کو ان شاء اللہ تعالیٰ اچھی طرح سے میں پورا کروں گا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ سب کرنے کے بعد بھی کچھ اضافی مال عطا فرمایا تو میں اپنے مسلمانوں میں کوئی ضرورت مند ہے، کوئی پریشان حال ہیں، رشتہ داروں میں کوئی پریشان حال ہیں، مجبور ہیں، تو انشاءاللہ تعالی ان کی کچھ مدد کروں گا، ایسے عزائم ایسی نیت اس کو بنانے کی ضرورت ہے۔ اور یہ سب بھی جو کروں گا اللہ کی رضا کے لیے کروں گا، یہ نہیں کہ میں یہ سب کر کے لوگوں سے کوئی تعریف کا خواہاں ہو جاؤں گا یا دنیاوی اعتبار سے کوئی شہرت یا
نمائش کے انداز میں کوئی کام کروں گا تو ایسی نیت اس کو نقصان پہنچائے گی دین میں. ہو سکتا ہے وہ جو عزم کیا ہے دنیا میں خوب مال کمانے کا اس کو نصیب بھی ہو جائے لیکن اس سے دینی کوئی فائدہ اس کو حاصل نہیں ہوگا. تو مسلمان ہر عمل سے اپنی آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ فائدہ حاصل کرتا ہے. تو اچھی نیتیں اور اخلاص اپنے اندر پیدا کرنا یہ بنیاد ہے. اسی لیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرمائے کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے اور اس کے برعکس منافق کا ظاہری عمل اچھا ہوتا ہے نیت اچھی نہیں ہوتی. تو اس سے مراد کیا ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ کئی موقعوں پر ایسا ہوتا ہے کہ ایک مسلمان اچھے اچھے کاموں کی نیت کرتا ہے لیکن وہ کام کر نہیں سکتا تو مجبوری آ جاتی ہے. مثلا کسی نے یہ ارادہ کیا تھا یا یہ نیت کی تھی کہ مجھے کہیں سے ایک بڑی رقم ملے گی تو انشاءاللہ میں کوئی فلاں فلاں نیک کام میں خرچ کروں گا, لیکن وہ رقم اس کو نہیں مل پاتی. لیکن چونکہ اس نے نیت اچھے کام کی کر لی تھی تو اللہ تعالیٰ اس کا نیت کی وجہ سے اس کو اجر و ثواب عطا فرمائے. اگر کوئی ایسی مجبوری رہی کہ جس کی وجہ سے وہ کام وہ نہیں کر سکا کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ اس کا اجر اس کو عطا فرمائے. اور منافق کی نیت خراب ہوتی ہے, عمل کو بڑا مزین اور آراستہ کرتا ہے وہ. کیوں؟ اس لیے کہ منافق ریاکار ہوتا ہے, اللہ سے اس کو اجر کی کوئی امید نہیں ہوتی, لوگوں سے تعریف کا خواہ ہوتا ہے, لوگوں سے واہ واہ چاہتا ہے, لوگوں سے جو تعریف چاہتا ہے. اس لیے اس کا عمل بھلے ہی کتنا ہی خوبصورت ہو, بھلے ہی کتنا زیادہ نظر آئے, لیکن اجر اس کو کچھ بھی نہیں ملے گا, بلکہ مال بھی ضائع جائے گا, کوشش بھی ضائع جائے گی اور عذاب اس کا مقدر ہے. اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس واسطے ہم کو اپنی نیتوں کی اصلاح کی ضرورت ہے, اپنے اندر اخلاص پیدا کرنے کی ضرورت ہے, حسن نیت ہم کو اپنی بنانے کی ضرورت ہے. رمضان کے حوالے سے بھی اور زندگی میں ہر معاملے میں مومن کا یہی شیوا ہونا چاہیے کہ وہ اپنی نیتوں کو پہلے دیکھے, ٹٹولے کہ کوئی کام وہ کر رہا ہے تو اس کے پیچھے اس کا مقصد کیا ہے, کیونکہ انما الاعمال بالنیات. دوسری چیز رمضان شریف کے استقبال کے حوالے سے عزیزو آپ کو بتاؤں کہ ہم کو دیکھنا یہ چاہیے کہ رمضان شریف میں جو اعمال ہم کو انجام دینے ہیں اس میں جو خاص رمضان کے کام ہیں, ایک ہے روزہ, دوسرے تراویح, تیسرے اعتکاف, چوتھے صدقہ فطر جو عید کے موقع پر ادا کیا جاتا ہے, اور عید کی نماز. یہ کام جو ہے خاص ہے رمضان سے متعلق. البتہ نماز پڑھنا یا تہجد پڑھنا یا اس کے علاوہ جو صدقات خیرات نفلی ہیں یا زکوٰۃ بھی ہے, زکوٰۃ کا تعلق خاص رمضان سے نہیں ہے. زکوٰۃ کا تعلق ہے مالی ذمہ داری ہے ایک مسلمان کی ایک سال گزرنے پر. اب اس کا سال کب گزرتا مال پر نہیں معلوم نا. ہر ایک کو رمضان میں تو مال نہیں آتا, کسی کو شوال میں بھی آ سکتا, کسی کو محرم میں بھی آ سکتا, لیکن لوگ عموماً کیا کرتے ہیں کہ رمضان شریف ہی میں اپنی زکوٰۃ مقرر کر لیتے ہیں, چونکہ ہر عمل کا ثواب رمضان میں زیادہ ہے. اس لیے لوگ کیا کرتے ہیں اپنی زکوٰۃ کا سال جو ہے رمضان سے کاؤنٹ کرتے ہیں. مگر اصل زکوٰۃ کے لیے رمضان کوئی شرط نہیں ہے, سال شرط ہے. اب جب بھی مال آیا اور نصاب کو اتنا مال ہے, اس پر ایک سال گزرا تو اس کے بعد زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. اس لیے رمضان کا خاص عمل تو زکوٰۃ نہیں ہے, لیکن رمضان کے جو خاص اعمال ہیں اس کے حوالے سے بھی, اور ایک مسلمان کی زندگی میں جو عبادات یا بحثیت مسلمان اس کی جو شرعی ذمہ داریاں, اس حوالے سے بھی علم حاصل کریں. روزے ہم کو رکھنے ہیں تو روزوں کے بارے میں شرعی احکام آپ کو معلوم ہونے چاہیے. اور روزے میں نیت شرط ہے, نیت کا وقت کیا ہے, کب تک نیت کی جا سکتی ہے, کب نیت کریں تو درست نہیں ہوگی. اسی طرح روزے کے اندر فرائض کیا ہے کہ اگر ایک فریضہ بھی چھوٹ جائے تو روزہ ہوگا ہی نہیں, بھوکے پیاسے رہنے سے ہٹ کے کچھ بھی نہیں ہوگا. اس کے علاوہ روزے میں سنتیں کیا ہے کہ جس پر عمل کرنے سے روزے کا ثواب پورا ہوگا اور سرکار کی محبت کا اظہار ہوگا کہ اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں وہ روزہ رکھ رہا ہے اور حضور کی سنتوں کے مطابق روزہ رکھ رہا ہے. اسی طرح روزے کے اندر مستحبات ہیں, یعنی وہ اعمال کے جن کے کرنے پر ثواب ہے اور نہ کرنے پر کوئی گناہ نہیں ہے لیکن کرنے پر ثواب بڑھتا ہے, تو وہ کیا کیا ہیں؟ کیونکہ ہم روزہ رکھ رہے ہیں ثواب اور اجر کے لیے, اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے, تو زیادہ سے زیادہ کوشش ہونی چاہیے کہ وہ سارے کام جانے ہیں روزے میں جو کرنے سے ثواب بڑھانے والے ہیں, اللہ کا تقرب ہم کو نصیب ہونے والا ہے, تو اس کے سارے احکام ہم کو سیکھنا ہے. اسی طرح روزہ کن باتوں سے ٹوٹ جاتا ہے اور کن باتوں سے نہیں ٹوٹتا,
یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، ہر سال دیکھنے میں آتا ہے، ایک بہت بڑی تعداد روزے داروں کی ایسی ہوتی ہے جو تشویش میں مبتلا رہتی ہے، میں دیکھا کہ بھائی یہ کام کر لیا روزہ تو ٹوٹ گیا، یا کئی کام ایسے ہیں کر ہو جاتے ہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا، لیکن مسئلہ نہیں سیکھنے کا گناہ تو ہے نا، تو اس لیے وہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے، اور اگر کسی وجہ سے روزہ چھوڑنا ہے تو اس کے عذر کیا ہے، کن صورتوں میں روزہ ایک مسلمان چھوڑ سکتا ہے، کتنے مسلمان ایسے اپنے طور پہ کئی ایسے عذر بنا لیتے ہیں جو شرعی عذر نہیں ہے، نفسانی عذر ہے اور روزہ چھوڑ دیتے ہیں، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ شرعی مجبوری، عذر یعنی مجبوری، کون سی ایسی مجبوری ہے جس میں شریعت نے روزہ چھوڑنے پر روزے دار کو گناہگار نہیں قرار دیا ہے، بعد میں قضا کرنا پڑے گا، لیکن روزہ چھوڑ سکتا ہے، تو وہ کیا کیا ہے، تو یہ سارے احکام سیکھنا، تراویح ایک مسلمان کے لیے اجر و ثواب کی چیز ہے، عام دنوں کے جو عبادات ہیں پچ وقتہ فرض نماز ہیں اس کے علاوہ ہے جو رمضان میں پڑھتے ہیں، اس کے شرعی احکام کیا کیا ہے ہم کو پتا ہونا چاہیے، کتنی اس کی رکعتیں ہیں وہ تو سب مسلمان جانتے ہی ہیں، اور ہر سال ایک فتنہ اٹھایا جاتا ہے 8 اور 20 کا جھگڑا، تو اس کے حوالے سے بھی آپ مطمئن ہونے کے لیے اپنے اہل علم جو لوگ ہیں ہمارے مسلک کے ان سے رجوع ہوں اگر آپ کو کچھ ڈاؤٹ ہے، تو بجائے اس کے کہ کوئی اور مسلک کے لوگوں کی باتیں سن کر آدمی کنفیوز رہے، عبادت کم کنفیوژن زیادہ رہے اس کو، تو یہ احکام کیا ہے اس کے سیکھنا چاہیے، اسی طرح اگر کوئی صاحب نصاب ہے اور رمضان شریف میں اپنی زکات نکالتا ہے تو اس کو زکات کے احکام سیکھنا ہے، کیونکہ جو حکم کسی بندے پر واجب ہو جاتا ہے تو اس کے احکام سیکھنا بھی واجب ہو جاتا ہے، مثلا ایک مسلمان پر 5 وقتہ نمازیں فرض ہے سبھی جانتے ہیں، تو طہارت کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو طہارت کے احکام سیکھنا اس پر فرض ہوگا، نماز کے احکام کے نماز کے فرائض کیا ہیں، نماز کے واجبات کیا ہیں، نماز کے مسنونات کیا ہیں، نماز کو فاسد کرنے والی چیزیں کیا ہیں، نماز قضا کرنے کا طریقہ کیا ہے، قضا ہونی نہیں چاہیے گناہ کی بات ہے لیکن اس کا طریقہ کیا ہے، یہ سب سیکھنا پڑے گا، تو ایسے ہی زکات جب فرض ہوتی ہے کسی پر وہ صاحب نصاب ہے تو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ زکات کے احکام سیکھے، زکات کتنے مال پر واجب ہوتی ہے، کتنے پرسنٹ واجب ہے، کس کو دینا ہے، کس کو دینے سے ادا نہیں ہوگی، یہ سب سیکھنا ضروری ہے، تو یہ ذمہ داری ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی زکات دینے کے شرعی ذمہ داری نہیں رکھتا ہے تب بھی ایک مسلمان کے لیے ماہ رمضان میں نفلی صدقات خیرات اس کو کرنا چاہیے، تو اس حوالے سے بھی ایک مسلمان کو خرچ سب کرنا ہے، اس کو انفاق کہتے ہیں، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کو کہتے ہیں انفاق، تو انفاق جب کرتے ہیں یا خرچ کرتے ہیں تو اس میں ترجیح کس کو دینا چاہیے، ثواب کس کو پہلے دینے پر ملے گا، لوگ نہیں جانتے اپنی مرضی سے، کیونکہ مال اپنا ہے اپنی مرضی چلاؤ، بے شک مال آپ کا ہے لیکن آپ مجازن مالک ہے، حقیقی مالک اللہ ہے، تو اس نے جب آپ کو حکم دیا کہ اس کی راہ میں خرچ کرو تو کس کو دینا چاہیے جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے، تو یہ احکام سیکھنا، اس کے علاوہ کئی لوگ ایسے ہیں جو عام دنوں میں تہجد نہیں پڑھتے تو رمضان میں پڑھ لیتے ہیں، تو تہجد کی رکعت کتنی ہے، اس کا افضل وقت کون سا ہے، یہ سب احکام سیکھنا چاہیے، پھر جب آخری عشرہ آئے گا رمضان شریف کا تو اعتکاف کی بڑی اہمیت ہے، 10 دن کے اعتکاف کو سنت کہا گیا ہے اور سنت ہے وہ اعتکاف، تو اس کو اگر کوئی اہتمام کرنا چاہتا ہے اس اعتکاف کا تو اس کے مسائل اور احکام کیا ہیں، کون سے وقت سے اس کو جو کاؤنٹ کیا جائے گا، اگر وہ وقت گزار کر 10 دن رہ بھی جائے تو سنت اعتکاف میں شمار نہیں ہوگا، اس لیے اس کا پتہ ہونا چاہیے اس کو، پھر اعتکاف کے معمولات کیا ہونا چاہیے مسلمان کے وہ پتہ ہونا چاہیے، ساتھ ساتھ آخری عشرے میں شب قدر ہوتی ہے، تو شب قدر بول تو صرف ایک شب کو لوگ شب قدر سمجھ کے اکثریت اہتمام کر لیتی ہے جبکہ ایسا نہیں ہے، شب قدر کے بارے میں احادیث سے یہ بات علماء کی اکثریت کہتی ہے کہ آخری عشرے میں تاخ راتوں میں ہوتی ہے، تو تاخ راتیں کیا ہیں اور پھر اس میں اہتمام کیسا ہونا چاہیے، یہ سب شرعی احکام ہے، اسی طرح ہر مسلمان کے اوپر صدقہ فطر واجب ہے تو صدقہ فطر کے احکام کیا ہے وہ سیکھنا چاہیے، عید کی نماز بے نمازی مسلمان بھی پڑھتا ہے، کئی ایسے ہیں جو نماز 5 وقتہ نہیں پڑھتے، عید کو گرتے پڑھتے آ جاتے، تو کم از کم عید کی نماز کے تو مسائل معلوم ہونا، عید کی نماز کا حکم کیا ہے شرعی، یہ ساری باتیں ایک مسلمان کے اوپر لازم ہے کہ اس کو وہ سیکھے، اور کب سیکھے، رمضان شروع ہونے کے بعد، رمضان تو شروع ہوتے ختم ہو جاتا یعنی اتنی تیزی سے گزرتا ہوں، تو ابھی سے اس کا ہم کو اہتمام کرنا چاہیے، میں جو کہنا چاہتا ہوں یہ ہے استقبال رمضان شریف کا، کہ کیا کریں کہ یہ سارے مسائل اور احکام سیکھیں، اس کے علاوہ عزیزو ماہ رمضان کے حوالے سے کچھ اور اہم
جو پوائنٹس ہے اس میں سے جو ہے ایک پوائنٹ یہ ہے کہ ہم معاشی حوالے سے بھی بات چیزوں کا خیال رکھیں. یعنی آپ دیکھیں ہر انسان کی جو آمدنیاں ہیں وہ مختلف ہیں, سب ایک جیسی آمدنی والے تو نہیں ہیں. تو کئی لوگ زکوٰۃ نکالتے ہیں, لیکن ایک تجربے کی بات میں بتاتا ہوں, وہ کرتے یہ ہیں کہ رمضان شریف جب آتا ہے اور رمضان میں جب ان کو زکوٰۃ دینی ہوتی ہے اس وقت ان کو خیال آتا ہے کہ ہم کہاں سے زکوٰۃ کے پیسے نکالیں. حالانکہ شریعت بڑا آسان کر دی ہے زکوٰۃ میں, آدمی کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں. زکوٰۃ کس پہ لگتی؟ ایک مقررہ مقدار مال پر لگتی. کیسا لگتی؟ وہ مال ہی میں سے ادا کر دینا, اتنا سمپل کر دی شریعت. لیکن عام طور پر لوگوں کے ذہن میں کیا بڑا ہوا رہتا, ہمارے پاس جو زکوٰۃ کا مال ہے اس کو انگلی نہ لگانا, اپنے پاس سے کیسے بھی جمع کر کے دینا. جبکہ ایسا نہیں ہے. مخصوص شریعت کا یہ ہے کہ آپ کے پاس جو مال جمع ہے نا, وہ مال سے آپ کو ایک لگاؤ ہو جاتا ہے, قلبی محبت ہو جاتی ہے. آدمی کی محنتوں سے کوششوں سے مال جمع کرتا ہے نا آدمی, تو وہ جو مال جمع ہوا جس پر زکوٰۃ واجب ہوئی ہے اسی میں سے اگر خرچ کریں تو زیادہ ثواب ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ جو لگاؤ ہے مال سے وہ لگاؤ آپ کا کم ہو, یہ مقصود ہے شریعت. لیکن اگر کوئی وہ مال سالم رکھتے ہوئے علیحدہ طور پہ کہیں سے اس کی زکوٰۃ ادا کرتے, یہ بھی جائز, زکوٰۃ اس کی ادا ہو جائے گی, فریضہ پورا ہو جائے گا. عموماً ہمارے پاس جو زکوٰۃ نکلتی ہے بڑے بڑے انداز میں, ایک ہے عورتوں کی زیورات کی زکوٰۃ نکلتی ہے جو بہت زیادہ مقدار میں ہمارے پاس عورتوں کے پاس ہوتا ہے. دوسرے کاروباری لوگوں کا جو مال ہوتا ہے, مالدار لوگوں کا, ان کے مال میں سے زکوٰۃ نکلتی. تو جب زکوٰۃ دینے کی باری آتی ہے, میں دیکھا کہ لوگوں کو پریشانی ہوتی, تشویش ہوتی, بھائی کہاں سے کریں گے اب زکوٰۃ نکالنا ہے, اصل میں سے بھی کم نہیں کرنا ہے تو کیسا کریں گے, کیسا کریں گے, تشویش میں رہتے, مسائل آتے رہتے. اس واسطے میں آپ کو بتاؤں یہ بات, اس کا آسان طریقہ یہ ہے, تجربے کی بات ہے, یہ تنظیم کی بات ہے, کوئی شرعی حکم نہیں ہے. تو اس کا نظم اس طرح کریں, ہر مہینہ اپنی آمدنی میں سے ایک اندازہ آپ کرنے, آپ کو پتا ہوتا ہے میری زکوٰۃ 1,00,000 روپیہ نکلے گی جب سال ختم ہوگا. تو ایک مالدار آدمی کے پاس مہینہ 25,000-30,000-40,000 کی آمدنی ہوتی ہے, تو وہ اگر اپنی آمدنی میں سے اپنی سہولت کے اعتبار سے 5,000 یا 10,000 ہر مہینہ ڈال دے تو جب سال ختم ہوگا اس کے لیے زکوٰۃ کا ادا کرنا آسان ہو جائے گا. ایک طریقہ کار. اب ہر ایک کے اپنے اپنے انتظامی معاملات الگ ہے, سب پر تو چیز لاگو نہیں ہوتی, لیکن ایک آسان تجربہ جو زندگی میں لوگوں نے حاصل کیا ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں. ہر مہینہ تو اس سے ہوگا کیا, آپ کی زکوٰۃ کی ادائیگی کی ذمہ داری کا احساس آپ کو کتنا, یہ بھی پتا چلتا ہے کہ آپ سال کے ختم تک بیٹھے نہیں ہیں بے فکر, بلکہ آپ کیا کر رہے ہیں کہ آپ سال بھر اپنی زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے کوشاں ہیں. تو آپ کو ثواب بھی ملے گا اس کا, آپ کی جستجو اور آپ کی لگن کا, تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ ماہ رمضان میں عام دنوں سے ذرا خرچے بڑھ جاتے ہیں, کھانے پینے میں بھی لوگ ذرا زیادہ خرچہ کرتے ہیں, اور اسی طرح کپڑے بناتے ہیں عیدوں کے موقعوں پر, اور بھی کچھ لوگوں کو بھی دیتے ہوں گے, خرچ کرتے ہیں, اچھی چیز بھی ہے وہ, تو وہ بھی ایک ساتھ آدمی رمضان ہی میں نکالے مشکل ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی ہم کو ابھی تو 10-12-15 دن رہ گئے ہوں گے رمضان شریف کے لیے, کوشش کریں تو کچھ حد تک ہم اپنے پیسے ابھی سے روکیں تو رمضان شریف کے لیے ہو سکتا ہے تھوڑا وزن کم ہو جائے. یوں تو سال بھر اس کی تیاری ہونی چاہیے. جیسے میں نے کہا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے نا, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. اس دعا میں ایک ہمارے لیے تعلیم بھی ہے. دعا تو کیا ہے, اللہ ہم کو رجب اور شعبان میں برکت دے اور ماہ رمضان میں پہنچا. تو رمضان شریف کے اہتمام کی طرف اشارہ ہے اس میں کہ رجب ہی سے بندہ کم از کم رمضان کے لیے تیاری کرے. تیاری عبادت کے حوالے سے بھی ہو, مالی حوالے سے بھی ہو, صحت کے حوالے سے بھی ہو. رمضان شریف میں چونکہ روزے رکھتے ہیں تو ہماری روٹین چینج ہوتی, تو ایک دم کسی کی روٹین چینج ہو تو اس کو مشکل ہوتا. تو اس واسطے آپ دیکھیے سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں روزے رکھتے تھے. کیوں؟ تاکہ رمضان کے لیے جسمانی طور پہ تیاری ہو جائے, آپ کا جسم جو ہے فوری کسی چیز کو قبول کرے تو ریئیکٹ کرتا. جیسے آپ دھوپ میں زیادہ پھرنا شروع کرو بخار آ جاتا, سردی زیادہ لگ جائے بخار آ جاتا. کیوں؟ باڈی ریئیکٹ کرتی ہے, آگے نہیں ہوتی نا, تو جس کی وجہ سے ریئیکٹ کرتی. تو ایسے روزے ایک دم رکھنا شروع کرے تو کئی لوگوں کو مشقت ہو جاتی ہے, گرما میں آ رہے روزے. تو اگر شعبان میں تھوڑے تھوڑے روزے رکھ لیتے گئے تو کیا ہوتا, تھوڑا باڈی عادی ہو جاتی, رمضان کے روزے آسان ہو جاتے. تو صحت کے حوالے سے اس بات کا خیال رکھیں. اس کے علاوہ اپنا رمضان شریف کے لیے ایک نظام ترتیب دیں, تنظیم کریں اپنے اوقات کی, یہ بڑا اہم ہے. کیوں؟ میں دیکھ رہا ہوں کئی لوگ ایک دم ایسا رمضان آیا تو بیدار ہوتے, اس کے بعد ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ رمضان شریف میں کیا کرنا, کیسا روٹین بنانا. تو وہ سوچے سوچے تک ماہ رمضان میں نکل جاتا اور رمضان سے استفادہ نہیں کر پاتا.
تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ ابھی سے ہم اپنے کچھ کام ایسے ہیں جس کو انجام دے تو رمضان میں ہم کو فراغت ہو جائے گی، وقت مل جائے گا، تو اس کے لیے وہ کاموں کو تکمیل کو پہنچا دیں اور یہ پروگرام بنائیں کہ رمضان شریف میں منٹ ٹو منٹ یہ وقت پہ ہم اٹھیں گے، یہ وقت پہ کام کے لیے جائیں گے، افطار سے اتنا پہلے ہم فارغ ہو جائیں گے، تراویح کی نماز یہاں پڑھیں گے اور پورا مہینہ پڑھیں گے، یہ بھی خیال رکھیں۔ کئی لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ 5 دن میں قرآن ختم کر لیے تراویح برخاست، کئی سمجھتے ہیں 10 دن میں قرآن سن لیے تراویح برخاست، تراویح برخاست نہیں ہوئی، ایک قرآن تکمیل پائے تو آپ کو ایک سنت پر عمل کرنے کا ثواب تو ملے گا، لیکن تراویح سارا مہینہ رہتی ہے، چاند 29 ہو یا 30 ہو، تو اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ تھوڑے تھوڑے قرآن کے ساتھ پورا مہینہ ایک قرآن مکمل کرتے ہوئے تراویح بھی مکمل کریں، یہ آپ کے لیے آسان بھی رہے گا اور جو ہے اس کے اندر آپ کو ثواب بھی مل جائے گا۔ تو اس لیے پوری جو روٹین ہوتی ہے رمضان شریف کی ایک مسلمان کے لیے اس کی شیڈیول اس کو بنانا چاہیے، اس کی تنظیم اس کو کرنی چاہیے، ہر ایک کے اپنے اپنے معاملات الگ الگ ہے، اس واسطے خاص ہم کوئی ٹائم ٹیبل کسی کو نہیں دے سکتے کہ آپ اسی طرح سے کریں، لیکن روزہ ہر مسلمان کو رکھنا ہے، چاہے کوئی پیشہ کو اختیار کیا ہوا ہو، کوئی کام کو کرتا ہو روزہ رکھنا ہے، تراویح ہر مسلمان کو پڑھنی ہے، اس کو ریسٹ بھی کرنا ہے، اس کو اپنے دنیا کے کام بھی انجام دینے ہیں، گھریلو معاملات بھی دیکھنا ہے، تو ہر ایک کا معاملہ الگ الگ ہے نا، تو اس لیے اپنے اپنے معاملات کے اعتبار سے ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنا رمضان شریف کا ٹائم ٹیبل بنائے تاکہ رمضان شریف میں اچھے طریقے سے وہ رمضان کے جو اجر و ثواب کو ہے وہ حاصل کر لے۔ 11 مہینے تو دنیا کے معاملات چلتے رہتے، 11 مہینے دنیا کا کمانا دمانا یہ سب معاملات لگے ہوئے ہیں، ایک مہینہ ایسا ہے جس میں ہم کو اپنی آخرت کو سنوارنے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے سنہری موقع عطا کیا جاتا ہے، اس لیے ہم کو اس حوالے سے اپنی تنظیم کرنی چاہیے، نظام الاوقات بنانا چاہیے، منصوبہ بندی کرنی چاہیے، وہ جو کام بھی منصوبہ بندی پلاننگ کے ساتھ ہوتا ہے یاد رکھو وہ کامیاب ہوتا ہے۔ ہم دنیا میں دیکھتے بڑے بڑے لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں ان کی صورتیں دیکھتے خالی اور ان کے نتائج دیکھتے، لیکن یہ نہیں دیکھتے اس کے پیچھے ان کی زندگی کے کیا کیا معاملات لگے ہوئے ہیں، محنت کرتے ہیں وہ، ان کے یہاں منصوبہ بندی ہوتی ہے، عزم اور استقلال ہوتا ہے، وقت کی پابندی ہوتی ہے، یہ سب کام جن کی زندگی میں ہوتے ہیں نتیجتاً وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ ہم اس کا نتیجہ تو دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں اور آرزو کر رہے ہیں کہ ہم بھی ویسے ہو جائے، لیکن اس کے لیے جو کوششیں کاوشیں جو محنتیں ہیں اس کو اختیار کرنے تیار نہیں ہوتے، ویسے ہی رمضان شریف میں ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ خیر اور بھلائی کو حاصل کریں، تو اس کے لیے ہم کو عزم بھی کرنا پڑے گا، نیتوں کو بھی خالص کرنا پڑے گا، اپنا منصوبہ بندی بھی کرنا پڑے گا، ہم کو ترجیح دینا پڑے گا رمضان، پریورٹی رمضان کو دینا پڑے گا۔ آپ چاہیں گے میں دنیا کے پورے جو بھی کام آئے سیزن ہے خوب پیسے بھی کماؤں گا پھر رمضان کے بھی پورے ثوابوں کو کماؤں گا، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں دنیا اور آخرت دو سوکنوں کی طرح ہے، سوکن بول تو ایک آدمی کے دو بیویوں کو بولتے نا، کیا فرماتے ہیں دنیا آخرت دو سوکنوں کی طرح ہے، تو ایک کو راضی کرنا چاہے گا دوسری ناراض ہو جائے گی، یعنی خالی آپ ایک کے پیچھے اگر لگیں گے دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں دنیا حاصل کرنا تو ضرور آخرت پہ اس کا اثر پڑے گا، آخرت خراب ہوگی، اور صرف آخرت ہی کو حاصل کریں گے تو ضرور دنیا کا کچھ نہ کچھ آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو اس لیے طے کر لیں کہ ہم رمضان شریف میں کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، دنیا کیا ہے، آخرت دائمی ہے، دنیا فانی ہے، تو یہ نہیں کہتا کہ آپ سب چھوڑ کے 2400 گھنٹے رمضان سارا جو ہے مسجد میں بیٹھ جائیں، یہ بھی دیکھیں وہ بھی دیکھیں، اعتدال قائم رکھیں، لیکن ترجیح دیں آخرت۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ رمضان شریف کے جو کام ہیں جو معمولات ہیں روزہ ہے تراویح ہے اور بھی جو خیر کے حاصل کرنے کے جو ہے امور ہیں ان سب کی طرف زیادہ توجہ دیں۔ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں مالک حقیقی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، اے اللہ ہمارے نیتوں کو خالص کر دیجئے، اے اللہ ہم کو ماہ رمضان کا استقبال جیسا کہ مطلوب ہے کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ ہم کو صحت و عافیت کے ساتھ ماہ رمضان میں پہنچائیے اور اس ماہ مقدسہ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دیجئے، ہم میں جو بیمار ہیں ان کو صحت و عافیت عطا فرمائیے، جو انتقال کر چکے ان کی مغفرت فرمائیے۔ وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب الحمد لله الذي لم يزل في بقائه أزليا أبديا وفي مجده وكبريائه متكبرا عليا وفي ملكه وسلطانه قاهرا قويا أصبح بعباده رحيما وبالمؤمنين حفيا عظم حلمه فلا يحرم عقاب على من كان عصيا ووسي رزقه فلا يحرمه سعيدا ولا شقيا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد صارت نفسه زكية وقلبه صفيا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله نبيا الذي أنزله عليه قرآنا هو على رؤوس الخلائق ما كان في الكتاب والذين تمر عليهم الصلوات والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا فيمر عليه المؤمنون كالبرق الخاطف للقصر وقد طير والخيل والركاب وريح الصرصر فناج مسلم ومخدوس مرسل ومكرس يلقى في سقر ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر